بسم الله الرحمن الرحيم. اہل حدیث ہے ہم، یہ عزم ہے ہمارا، کافی ہے صرف ہم کو اللہ کا سہارا. الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام على من لا نبی بعد وعلى آلہ واصحابہ والذین تبعوہم بإحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. قل جاء الحق وذاك الباطل ان الباطل كان زہوقا. آج کا یہ میرا ویڈیو پیغام قبر پرست مولوی، اور اگر یہ غیر مقلدین تک میری آواز جا رہی ہے تو میں اس بات پر ان کو مناظرے کا چیلنج کر رہا ہوں، مناظرے کے ساتھ ہمارے سلفی اہل حدیث اہل سنہ والجماعہ بھائیوں کو چیلنج دیتا ہے، تو میں اس کا چیلنج قبول کرتا ہوں. چیلنج دیتا ہے تو میں اس کا چیلنج قبول کرتا ہوں. اور قبوری مذہب بریلویت کو، رضا خانیت کو کتاب و سنت کی روشنی سے باطل ثابت کروں گا، اور جہاں پر چاہے وہ میرے ساتھ گفتگو کر سکتا ہے. جس اہل حدیث کی مانے جانا ہے، مناظرے کے لیے بلانا، دعوت دینا، آنے کے لیے تیار ہوں نا میں. میری اس ویڈیو کو خود دیکھ رہا ہے تو میں یہ کہتا ہوں کہ اگر تو نے اپنی ماں کا دودھ پیا ہے اور تیرے اندر جرات و دلیری ہے تو یو کے میں، برطانیہ میں، پاکستان میں، دنیا کی کسی بھی جگہ تو مناظرہ رکھ. بسم اللہ تعالیٰ میں تیرا تعاقب کروں گا اور تیرے مذہب کا بطلان کتاب و سنت کی روشنی سے ثابت کروں گا، اور جو منہج اہل حدیث ہے وہ کتاب و سنت سے انشاءاللہ ثابت کروں گا. تو جو ہے مناظرہ کرنے کے لیے یہ ہمارے اسی چینل پر جہاں سے یہ ویڈیو پیغام نشر ہو رہا ہے، اپنا رابطہ نمبر بھی اور آپ کے جو انٹرنیٹ کے روابط ہیں وہ بھی دیں تاکہ براہ راست میں خود تجھ سے رابطہ کر سکوں اور تیرے ساتھ تیرے مذہب کے بتلان پر بات چیت ہو سکے. میں اللہ کے فضل و کرم سے تیرا چینل جو ہے قبول کرتا ہوں. نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں.